اسلام علیکم ڈیئر ویورز، میں ہوں ندیم محبوب اور لائف ٹی وی کے پلیٹ فارم سے سی پیک، گوادر اور پاکستان ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بڑی ہی اہم اپڈیٹس لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا ہوں. آج کی ایک اہم اپڈیٹس ہے جو گوادر بندرگاہ میں جو افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کارگو کنٹینر کے حوالے سے ہے. اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس اپڈیٹ کے بارے میں مزید تفصیل بتاؤں، آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، بیل آئیکن کو کلک کیجئے گا اور کمنٹس باکس میں پاکستان زندہ باد لکھنا نہ بھولیے گا، تاکہ آپ کو ہماری نئی نئی اپڈیٹس جو کہ سی پیک، گوادر اور پاکستان ڈیولپمنٹ کے حوالے سے ہیں وہ ملتی رہیں. تفصیلات کچھ اس طرح سے ہیں کہ پاکستان نے جنوب مغربی گوادر بندرگاہ سے افغان ٹرانزٹ تجارت کا باقاعدہ طور پہ آغاز کر دیا ہے. تفصیلات کے مطابق 14 جنوری 2020 کو فرٹیلائزرز پر مشتمل تجارتی سامان سے لدا پہلا کارگو کنٹینر متحدہ عرب امارات سے گوادر بندرگاہ پہنچا ہے. اس تجارتی مال کو ٹرکس پر لوڈ کر کے پاکستانی سرحد سے جڑے خطے چمن کے رستے افغانستان پہنچایا جائے گا، جبکہ پاکستان افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کی دو طرفہ تجارت کے لیے راستے کو بھی کھول دیا ہے. اس راستے کو کھول دینے سے بندرگاہ کے سبب نہ صرف تجارتی سرگرمیوں میں اضافہ ہوگا بلکہ پاکستان، چین اور افغانستان کے درمیان سہ طرفہ دوستی بھی مستحکم ہوگی. پاکستان نے اکتوبر 2020 سے گوادر بندرگاہ کو افغان ٹرانزٹ تجارت کے لیے استعمال کرنے کا اہم اعلان کیا ہے. یہ ڈیئر ویورز بہت ہی اہم اپڈیٹ ہے جو کہ گوادر کے حوالے سے ہے کہ افغان ٹرانزٹ تجارت کا جو باقاعدہ طور پر آغاز ہو گیا ہے. ایسی ہی اہم اپڈیٹس دیکھتے رہیے، لائف ٹی وی کے ساتھ جڑے رہیے گا، بیل آئیکن کو کلک کیجئے گا تاکہ آپ کو ہماری تمام جو اپڈیٹس ہیں سی پیک، گوادر اور پاکستان ڈیولپمنٹ کے حوالے سے ان کی اپڈیٹس ملتی رہیں اور نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچتی رہیں. اگلے ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.